ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمد للہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین اما بعد. جیسا کہ سب بھائیوں کو علم ہے کہ پرنٹ میڈیا پر، سوشل میڈیا پر اور الیکٹرانک میڈیا پر یہ خبر جھوٹی پھیلائی گئی تھی کہ اس سال یعنی 12 ربیع الاول 1439 ہجری کو سعودی عرب میں سرکاری طور پر چھٹی کا اعلان کیا گیا ہے اور محافل میلاد مقرر کی جائیں گی وغیرہ وغیرہ. اس طرح جھوٹ بولا گیا اور اس کو یعنی اتنا پھیلایا